اس مقام کے تقدس کا تصور کیجئے جسے خدا نے خود اپنا حرم قرار دیا ہو۔ مکہ، ایک شہر جو واقعہ ان پہاڑوں سے تراشا گیا ہے۔ مسلمانوں کے لیے یہ زمین پر سب سے مقدس مقام ہے۔ اس قدر قابل احترام مقام کے غیر مسلموں کے لیے یہاں قدم رکھنا بھی حرام ہے۔ مکہ کے مرکز میں حرم واقع ہے اور حرم کے مرکز میں کعبہ موجود ہے۔ یہی شہر چشمہ ہے، مسلم دنیا کا مرکز۔ 24 گھنٹے آزادانہ رسائی کے ساتھ تاریخ میں پہلی بار حرم کے اندرونی معاملات کا مشاہدہ کیجئے جیسا وہاں کام کرنے والا کو نظر سے دکھائی دیتا ہے۔ اور کعبہ جیسے پہلے کبھی دیکھا نہیں گیا۔